جب زخمی ہوا نا میرا مولا ساری اولاد کری ایک ایک چہرہ دیکھتے دیکھتے علی کی نظر عباس پہ رکی عباس میرے قاتل کو شربت پلاؤ سوچ سکتے ہو جب غازی گھر گیا ہوگا کہ بہن زینب مجھے شربت بنا کے دے زینب نے پوچھا ہوگا کسے پلانا ہے عباس کی آواز آئی ہوگی بابا کا قاتل پیاسا ہے بابا نے مجھے حکم دیا ہے عباس اپنے ہاتھوں سے